हैप्पी सैबत। आज की इबादत में आप सबको खुश आमदीद। खुदा के हुजूर में आप सबकी सलामती चाहते हैं। आए आज की इबादत को शुरू करें। अपने सरों को झुकाएं और दुआ करें। कदूस कदूस जिंदा जाली आसमानी बाप, हम तेरा शुक्रिया अदा करते हैं इस कीमती वक्त के लिए जो तूने हमारी ज़िंदगी में बख्श दिया है खुदावन। हम हरगिज़ इस लायक ना थे, लेकिन तेरा प्यार है जो आए खुदावन तूने हमें ज़िंदों की ज़मीन पर रखा। आए खुदावन तेरे पाक सबत में आए खुदावन हम तेरी हजूरी को मांग लेते हैं। आज की इबादत में ये सुनासरी जितने भी लोग आज की इबादत को अटेंड करें, कसरत से तेरे ब्लेसिंग से खुदा जी भरपूर बरकतें पाएँ। ये सुनासरी तेरा शुक्रिया अदा करते हैं आज की इबादत के लिए जो तूने खुदा हम सबको ये मौका अता फरमाया कि खुदा हम आज़ादी के साथ तेरी इबादत प्रस्तुत कर सकते हैं। सुनासरी आज की इबादत को शुरू से लेकर आखिरी वक्त तक तेरे हाथों में सौंप देते हैं और जितने भी कान सुने आज की इबादत से बरकत पाएँ। सब कुछ मांगते हैं यीशु के कादर और जाली नाम से, आमीन। आए मेरे साथ सब कलाम मुक़द्दस को खोलें। मत्ती रसूल की इंजील उसका 5वां बाब और उसकी 14वीं आयत से लेकर 16वीं आयत तक। तुम दुनिया के नूर हो, जो शहर पहाड़ पर बसा है वो छुप नहीं सकता, और चिराग जलाकर पैमाने के नीचे नहीं बल्कि चिरागदान पर रखते हैं, तो इससे घर के सब लोगों को रोशनी पहुंचती है। इसी तरह तुम्हारी रोशनी आदमियों के सामने चमके, ताकि वो तुम्हारे नेक कामों को देखकर तुम्हारे बाप की जो आसमान पर है तमजीद करें। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े सुने जाने पर उसकी बरकत हो, आमीन। आए अपने सरों को झुकाएं तो दुआ करें। कदूस कदूस जिंदा जलाली आसमानी बाप, तो जो है, जो था, जो आने वाला है, तेरा नाम मुबारक हो। प्यारे बाप, दिल की गहराइयों से तेरा शुक्र करते इस वक्त के लिए जो तूने हमारी ज़िंदगी में बख्श दी है। प्यारे बाप, हम हरगिज़ इस काबिल ना थे प्यारे बाप, लेकिन तेरी नहायत शफ़क़त है प्यारे बाप कि तू गुनाहगारों को मौका देता है कि वो तौबा करें और नजात हासिल करें। प्यारे बाप, तेरे आगे मिन्नत करती हूँ अपने भाई के लिए, अनवर भट्टी के लिए जो बेल्जियम में हैं। प्यारे बाप, उन्होंने ख़ास रिक्वेस्ट की है मेरे लिए दुआ की जाए। प्यारे बाप, तू बेहतर जानता है, तो दिलों और गुर्दों के भेद जानने वाला खुदा है। तेरे से कोई भेद छुपा नहीं प्यारे बाप, तू बेहतर जानता है। पूरे ख़ानदान के साथ हो, जो भी उनकी मुश्किलात है, जो भी परेशानी है, सब तेरे नाम से जाती रहे। तू कहते मेरे नाम से मांगोगे तो तुम्हें दिया जाएगा। प्यारे बाप, हमारा आसरा भरोसा तवक्कल तुझ पे है। तू सच्चा और जिंदा खुदा है। तू परस्तश और इबादत के लायक है। प्यारे बाप, कोई ऐसा मबूद नहीं जिसको सजदा किया जाए। वाहिद तू खुदा है प्यारे बाप, जिसको सजदा और परस्तश करते हैं हम। प्यारे बाप, तेरे आगे मिन्नत करती हूँ तेरे बंदे के लिए जो आज का कलाम बांटे। प्यारे बाप, वो सब तेरी तरफ से हो। प्यारे बाप, तेरे आगे मिन्नत करती, सर से लेके पाँव तक छू ले अपने बंदे को। प्यारे बाप, अपने पाक खून का मसा दे प्यारे बाप, ताकि वो जो भी बोले वो सब तेरी तरफ से हो। प्यारे बाप, तेरे आगे मिन्नत करती हूँ अपने मसीह बहन भाइयों के लिए जो पाकिस्तान में दुख और तकलीफ़ उठा रहे हैं। प्यारे बाप, तेरे आगे मिन्नत करते तो उनकी ज़रूरियात को पूरा कर। प्यारे बाप, तू शफीक बाप है। प्यारे बाप, तो शफकत तू उनके साथ हो, उनकी सारी मुश्किलात को दूर कर। और प्यारे बाप, तेरा के मिन्नत करते हैं बीमारों के लिए, तो अपना पाक शफा वाला हाथ बढ़ा और उन्हें मुकम्मल शफा दे। प्यारे बाप, तो शफा का मंबा है, शफा की कुव्वत सिर्फ तुझ ही से निकलती है। प्यारे बाप, प्यारे बाप, हम तेरी चरागाह के लोग हैं। प्यारे बाप, प्यारे बाप, तो हमारी मदद कर, तो हमारे पर रहम कर दे। प्यारे बाप, तेरे आगे मिन्नत करती हूँ, तो हम सब के साथ हो, हमें नाम नाम बरकत दे, हमारे काम काज में बरकत डाल। मांग लेते हैं तेरे प्यारे बेटे का नाम लेके, आमीन। तुम दुनिया के नूर हो, चिराग बन के चमको। तुम दुनिया के नूर हो, चिराग बन के चमको। तुम दुनिया के नूर हो, चिराग बन के चमको। तुम दुनिया के नूर हो, चिराग बन के चमको। जो शहर ऊंचे पहाड़ों पे बसता है, जो शहर ऊंचे पहाड़ों पे बसता है, उसे भला कैसे
آئیں اپنے سروں کو جھکائیں اور دعا کریں۔ زمین اور آسمان کے خالق اور مالک خدا ہم تیرا شکر، تیری تعریف ہو، تیری نعمتوں اور برکتوں کے لیے تیرا شکر کرتے ہیں خدا ہم خاص طور پہ آج کی شام کے لیے کہ ہم تیرے کلام میں سے سیکھ سکتے ہیں خدا اس وقت خدا اپنے آپ کو کلیتاً تیرے سپرد کرتا ہوں خدا سر سے لے کے پاؤں تک تو مجھے سنبھال اور خدا اپنے پاک روح سے معمور کر خدا میں نہیں بلکہ خدا تیرا روح تیرے بچوں سے، تیرے لوگوں سے ہم کلام ہو خدا سننے والوں کے لیے، دیکھنے والوں کے لیے خدا تیرے پاک روح کا مسا مانگ لیتا ہوں خدا آج کے کلام کو خدا تو بابرکت بنا اور خدا یہ سب تیرے جلال کے لیے ہو، یہ تمام تیرے بیٹے کے پاک و جلالی نام سے مانگتے ہیں، آمین۔ میں اسمینا کا شکر ادا کرنا چاہتا ہوں جنہوں نے بہت اچھا گیت ہمیں سنایا ہے، اور جو آج کلام تلاوت کیا گیا وہ بھی اسی سے متعلق تھا۔ تم دنیا کے نور ہو، جو شہر پہاڑ پر بسا ہے وہ چھپ نہیں سکتا، اور چراغ جلا کر پیمانہ کے نیچے نہیں بلکہ چراغ دان پر رکھتے ہیں تو اس سے گھر کے سب لوگوں کو روشنی پہنچتی ہے۔ اسی طرح تمہاری روشنی آدمیوں کے سامنے چمکے تاکہ وہ تمہارے نیک کاموں کو دیکھ کر تمہارے باپ کی جو آسمان پر ہے تمجید کریں۔ خداوند کا شکر ہو اس کلام کے لیے جو اس نے ہمیں دیا ہے، اور خداوند کی اس رضا کو، اس مرضی کو ہم جان سکیں کہ ہم خداوند کے جلال کے لیے اپنے آپ کو وقف کریں۔ خداوند یہ چاہتا ہے کہ ہم جو کلام کی روشنی ہمارے پاس ہے وہ ہم دوسروں تک پہنچائیں، ہمارے نیک کاموں سے خداوند کا جلال ظاہر ہو اور لوگ یہ جان سکیں کہ ہم مسیحی ہیں۔ کسی نے یہ بہت خوب کہا ہے کہ سب سے بہترین واعظ جو آپ کر سکتے ہیں وہ آپ کی زندگی ہے اور وہ آپ کا کردار ہے۔ لوگ آپ کے کردار کو دیکھ کر پہچان سکتے ہیں کہ آپ کون ہیں، آپ کی شخصیت کیا ہے، آپ کے کام کاج کیسے ہو سکتے ہیں۔ لہٰذا ہم جو کچھ بھی کریں وہ خداوند کے جلال کے لیے ہو۔ چند روز پہلے میں ایک رسالہ دیکھ رہا تھا تو اس رسالے میں نے دیکھا، اور وہ ایک آرٹیکل تھا جو مجھے بہت اچھا لگا۔ اس میں یہ بیان کیا گیا تھا کہ جو دنیا میں با اثر لوگ ہیں ان کی صفات کیا ہوتی ہیں۔ جو دنیا میں با اثر لوگ ہیں، جن کا انفلوئنس دوسروں پر بہت ہوتا ہے، جن کا اثر و رسوخ سے لوگ بہت متاثر ہوتے ہیں، ان کی خوبیاں کیا ہیں۔ تو میں نے سوچا کہ میں یہ آپ تک یہ بات پہنچا سکوں، اور میرا نظریہ جو یہ ہے کہ ہم بحیثیت مسیحی ہوتے ہوئے ہماری جو صفات ہیں وہ کیا ہونی چاہیے، ہمارا اثر و رسوخ جو ہے وہ کیسا ہونا چاہیے۔ صرف ہمیں پاپولیرٹی کے لیے نہیں بلکہ ہمیں خدا کے جلال کے لیے کام کرنا ہے، اور ہمیں اپنا اثر و رسوخ جو ہے وہ خدا کے جلال کے لیے استعمال کرنا ہے۔ لہٰذا ہم بحیثیت مسیحی ہم میں یہ ایسی صفات ہونی چاہیے جو لوگ دیکھ سکیں اور جن کے وسیلے سے ہم اپنے خدا کو جلال دے سکیں، اس کا پیغام جو ہے وہ دوسروں تک پہنچا سکیں۔ سب سے پہلی بات، ہمارا کوئی مقصد ہونا چاہیے، ہماری زندگی میں کوئی خواب ہونا چاہیے۔
जब हमारी ज़िंदगी में कोई ऐसी चीज़ नहीं है तो हम कुछ भी नहीं करते। कलाम मुक़द्दस में भी लिखा है कि जहाँ रोया नहीं लोग जहाँ रोया नहीं वहाँ कुछ ज़िंदगी का मकसद नहीं है। लिहाजा हमारी ज़िंदगी में जब तक कोई रोया नहीं है, कोई ख्वाब नहीं है, कोई मकसद नहीं है, तो हमारी ज़िंदगी जो है वो बेकार बन जाती है। हम कुछ भी करना नहीं चाहते। बहैसियत मसीही हमारी ज़िंदगी में एक ख़ास मकसद होना चाहिए, और जो मसीही हैं उनके लिए एक ख़ास मकसद है। जब हम दुआ करते हैं, दुआ रबानी ख़ास तौर पे जब हम करते हैं, तो उसमें हम दुआ में ये कहते हैं, खुदा की मर्ज़ी पूरी हो और उसकी बादशाहत आए। हमारी ये ख्वाहिश है, हमारा ये ख्वाब है, हमारा ये नस्व-ओ-लैन है कि खुदा की बादशाही आए और उसकी मर्ज़ी पूरी हो। अब ये एक ऐसी रोया है हमारे पास बहैसियत मसीही कि हम उस पर कुछ करना चाहते हैं, और वो क्या कि हम खुदा की मर्ज़ी को बजा लाना चाहते हैं। हम वही काम करना चाहते हैं जो खुदा को पसंद हैं, जो उसकी मर्ज़ी के मुताबिक हैं और जो उसकी मर्ज़ी को बजा लाते हैं। उसकी बादशाहत के लिए हम काम करते हैं, अपने आप को खुदावंद की बादशाहत के लिए तैयार करते हैं। हम दूसरों तक ये खुशखबरी पहुंचाते हैं कि मसीह यीशु जल्द आने वाला है। ये हमारी ज़िंदगी का ख्वाब बन जाता है। अभी पिछले महीने हमने पाकिस्तान में 14 अगस्त मनाया, और 14 अगस्त जो है वो जब हम मनाते हैं तो उस वक़्त अक्सर जिक्र होता है इकबाल के ख्वाब का। यानी अल्लामा इकबाल जो एक बहुत मोतबर शायर हैं, मशरिक़ वस्त में पाकिस्तान हिंदो पाक में जो शायर हैं, उर्दू के बहुत बड़े शायर हैं, तो उन्होंने ये ख्वाब देखा कि उनकी कौम के लिए एक ख़ास मुल्क हो, और फिर उस ख्वाब पर उन्होंने जदोजहद की। उन्होंने दूसरे लोगों तक ये ख्वाब शेयर किया, दूसरे लोगों तक अपने ख्यालात का इजहार किया, और इस तरह हम देखते हैं कि रफ्ता रफ्ता एक तहरीक चली, और तहरीक चलने के बाद हम देखते हैं कि पाकिस्तान वजूद में आया। लिहाजा हम बहैसियत मसीही अपने सामने इस ख्वाब को जब रखते हैं कि खुदा की बादशाहत आए, तो हमें भी उसके लिए जदोजहद करनी है, अपने आप को उस बादशाहत के लिए तैयार करना है, और दूसरों को उस बादशाहत के लिए तैयार करना है। उस बादशाहत की खुशखबरी भी हमने दूसरों तक पहुंचानी है, ताकि वो भी अपने आप को तैयार कर सकें। और हम दुआ में ये भी कहते हैं कि खुदावंद, जिस तरह तेरी मर्ज़ी आसमान पर पूरी होती है, ज़मीन पर भी हो। तो हमारा ये मकसद बन जाता है कि हम खुदा की मर्ज़ी को पूरा करें। लिहाजा हमें चाहिए कि हम अपने कौल व फ़ेल से, अपने कामों से, अपनी ज़ुबान से हम खुदावंद की मर्ज़ी को बजा लाएं और उसे पूरा करें। इसी तरह हम कलाम मुक़द्दस में ये पढ़ते हैं, खुदावंद का बंदा पतरस अपने दूसरे ख़त में यूँ लिखते हैं, पतरस रसूल का ख़त, उसका दूसरा ख़त और उसका तीसरा बाब 9वीं आयत, उसमें यूँ मरकूम है, खुदावंद अपने वादा में देर नहीं करता जैसी देर बाज़ लोग समझते हैं, बल्कि तुम्हारे बारे में तहम्मुल करता है, इसलिए कि किसी की हलाकत नहीं चाहता, बल्कि ये चाहता है कि सब की तौबा तक नौबत पहुँचे। अब खुदावंद की बादशाही में हम
سب کو شامل کرنا چاہتے ہیں، کیونکہ خدا یہ چاہتا ہے کہ اس کے لوگ جو ہیں، تمام لوگ جو ہیں وہ بچ سکیں، جتنے بھی لوگ بچنا چاہتے ہیں وہ بچ سکیں۔ لہٰذا ہمارا نصب العین، ہمارا خواب یہ ہے بحیثیت مسیحی کہ ہم خداوند کی بادشاہت کے لیے کام کرتے رہیں، ہم اس کی بادشاہت کے لیے تیار ہوں اور دوسروں کو بھی تیار کریں۔ اگلی بات جو میں نے دیکھی اس میں با اثر لوگوں میں، وہ یہ تھی کہ وہ ثابت قدم رہتے ہیں، اپنی بات پر قائم رہتے ہیں۔ اکثر ہم دیکھتے ہیں کہ ہم لوگوں سے بات چیت کرتے ہیں تو لوگ بات بدل جاتے ہیں، اپنے وعدے توڑ دیتے ہیں، قول و قرار توڑ دیتے ہیں، اور جو یہاں تک کہ تحریری معاہدے بھی توڑ دیے جاتے ہیں۔ لیکن ہم بحیثیت مسیحی اپنی بات پر اٹل رہیں، ہم اپنے ایمان پر ہمیشہ قائم رہیں، ہم اپنے ایمان پر ثابت قدم رہیں، تو ہم بے شک خداوند میں نجات پائیں گے۔ کلام مقدس میں خداوند کا بندہ زبور نویس یوں فرماتا ہے، زبور 89 اس کی 34ویں آیت میں یوں مرقوم ہے، میں اپنے عہد کو نہ توڑوں گا اور اپنے منہ کی بات کو نہ بدلوں گا۔ میں نے جو بات کی ہے اس کو نہیں بدلوں گا، اور جو میں نے وعدہ کیا ہے وہ میں پورا کروں گا۔ خداوند کے لوگ جو ہیں وہ اپنی بات پر قائم رہتے ہیں۔ زبور میں ہم ایک اور جگہ پڑھتے ہیں، اپنے سوں تو کدی نہ ٹلدا پاویں کاٹا کھاوے۔ زبور نویس پھر یہ کہتا ہے کہ چاہے اس کو نقصان بھی ہو، اپنی جان کا بھی نقصان ہوا تاکہ، تو بھی اپنی بات سے وہ نہیں ٹلتا، یعنی وہ اپنے خدا کے احکام پر ثابت قدم رہتا ہے۔ لہٰذا ہم جب ثابت قدم رہیں گے تو لوگ ہمیں دیکھیں گے اور یہ جان سکیں گے کہ یہ شخص جو ہے وہ یقیناً اعتماد کے لائق ہے، کیونکہ یہ اپنے بات پر قائم رہتا ہے۔ اور ایک یہ مسیحی کی صفت ہے کہ وہ اپنی بات پر قائم رہتا ہے۔ خدا ان کا کلام یہ ہمیں سکھاتا ہے کہ ہم اپنے بات کو قائم رکھنے، اپنے منہ کی بات کو نہ بدلیں اور اپنے عہد کو نہ توڑیں۔ اس کے بعد تیسری بات میں نے جو اس میں دیکھی وہ یہ تھی کہ جو با اثر لوگ ہیں وہ کیا کرتے ہیں، اور وہ یہ تھی کہ وہ دوسروں کی بات کو سنتے ہیں۔ اکثر ہم بحیثیت انسان ہم میں یہ خامی ہے کہ ہم اپنی بات دوسروں کو سنانا چاہتے ہیں اور دوسروں کی سننا نہیں چاہتے۔ ہم اپنے آپ کو زیادہ معتبر سمجھتے ہیں، ہم سمجھتے ہیں کہ ہماری بات کی جو ویلیو ہے وہ زیادہ ہے، اور ہم دوسروں کی بات کو ترک کر دیتے ہیں، انہیں ہم حقیر سمجھتے ہیں۔ لیکن جو با اثر لوگ ہیں، جو سمجھدار لوگ ہیں، جو مسیحی ہیں، وہ دوسروں کی بات کو سنتے ہیں۔ کلام مقدس ہمیں یوں سکھاتا ہے اس کے بارے، یعقوب کا صحیفہ اس کا پہلا باب اور اس کی 19ویں آیت میں ہم اسے یوں پڑھتے ہیں، آئے میرے پیارے بھائیوں، یہ بات تم جانتے ہو، پس ہر آدمی سننے میں تیز اور بولنے میں دھیرا اور قہر میں دھیما ہو۔ 3 باتیں یہاں بیان کی گئی ہیں، اور وہ 3 یہ ہیں۔ پہلی بات کہ آدمی سننے میں تیز ہو، یہ نہیں کہ سنانے میں تیز ہو، سننے میں تیز ہو۔ انسان جو ہے وہ اسے سننے میں تیز ہونا چاہیے، دوسروں کی بات سننی چاہیے۔ پھر آگے لکھا ہے کہ بولنے میں دھیرا، تحمل سے، اطمینان سے کم بات کرے، جو ضرورت ہے وہ بولے
اور وافر بات نہ کرے، کیونکہ جب ہم زیادہ بولتے ہیں تو ہم مشکل میں پڑ جاتے ہیں۔ پالوس رسول نے لکھا ہے کہ الفاظ مار دیتے ہیں، لہذا ہمیں چاہیے کہ ہم جو ضرورت ہے ہم وہی بات کریں، نہ کہ زیادہ باتیں کرتے رہیں۔ تیسری بات کہ ہم قہر میں دھیمے ہوں، ہمارا غصہ جو ہے وہ بھڑکنا نہیں چاہیے۔ ہم غصہ کریں لیکن وہ بھڑکنا نہیں چاہیے، ہمارے لیے وہ گناہ کا باعث نہیں بننا چاہیے۔ لہذا سب سے جو اہم بات ہے اس میں کہ وہ ہم دوسروں کی باتوں کو سنیں، جو کوئی بات کہتا ہے اسے بھی ہم سنیں اور پھر ہم آگے اس کا جواب دیں۔ چوتھی بات جو ایک با اثر مسیحی ہے، اس کی چوتھی صفت جو ہے وہ یہ ہے کہ وہ تحمل سے بات کرتا ہے۔ تحمل بہت ضروری ہے۔ اکثر ہم جب گفتگو کرتے ہیں تو ہم چڑھاوے کے ساتھ بات کرتے ہیں، ہم یہ اس طرح بات کرتے ہیں کہ ہم دباؤ ڈالنے کی کوشش کرتے ہیں، دوسروں پر دباؤ ڈال کر بات کرنا چاہتے ہیں، لیکن اس میں تحمل والی کوئی بات نہیں ہے، فروتنی والی بات نہیں ہے کوئی۔ کلام ہمیں سکھاتا ہے، افسیوں کا خط، پولس رسول کا خط افسیوں کی کلیسیا کے نام، 4 باب اور اس کی 2 آیت، یعنی کمال فروتنی اور حلم کے ساتھ تحمل کر کے محبت سے ایک دوسرے کی برداشت کرو۔ ہمیں تحمل کے ساتھ ایک دوسرے کی برداشت کرنی چاہیے۔ کوئی بات جب کر دیتا ہے تو ہم اینٹ کا جواب پتھر سے دیتے ہیں، اور پتھر بھی ہم وہ چاہتے ہیں کہ جو بڑا بھاری والا ہو تاکہ اگلے کو اچھی طرح نقصان پہنچے۔ لیکن خداوند کا کلام ہمیں سکھاتا ہے کہ ہم تحمل کریں، فروتنی سے بات کریں، اور جب ہم حلیمی اور فروتنی کے ساتھ اور تحمل کے ساتھ بات کرتے ہیں، گفتگو کرتے ہیں، تو ہماری بات میں زیادہ ویلیو بن جاتی ہے، ہماری بات لوگ زیادہ سنیں گے نسبت کہ ہم انہیں جبر کے ساتھ سنانے کی کوشش کریں۔ جب ہم زبردستی کوئی بات سنائیں گے تو لوگ اسے دل سے نہیں سنیں گے، اس کا اثر نہیں لیں گے، لیکن جب ہم اطمینان سے، تحمل سے، پیار سے کوئی بات کریں گے تو لوگ ہماری بات کو سنیں گے۔ جب ہم کسی سے دینی گفتگو کرتے ہیں، خاص طور پہ غیر مسیحیوں کے ساتھ، اور ایون یہاں تک کہ جب ہم کسی دوسری ڈینامینیشن والے سے بھی بات کرتے ہیں، دوسری کلیسیا سے بھی بات کرتے ہیں، تو ہمیں چاہیے کہ ہم بڑے اطمینان کے ساتھ، تحمل کے ساتھ بات کریں، اور اگلے کی بات پہلے ہم سنیں کہ اس کا نظریہ کیا ہے، اور پھر ہم اپنی بات ان کو سنائیں تاکہ لوگ ہماری بات کو سن سکیں، کیونکہ ہم نے ان کی بات سنی ہے، اب لوگ ہماری بات بھی سنیں گے۔ لیکن جب ہم دوسروں کی نہیں سنیں گے، صرف اپنی سنائیں گے، تو ہماری بات کا کچھ اثر نہیں ہوگا، ہماری بات کی کچھ ویلیو نہیں بن پائے گی۔ لہٰذا عزیزو، ہمیں چاہیے کہ ہم بڑے تحمل، اطمینان اور فروتنی کے ساتھ گفتگو کریں، بات چیت کریں، اور ہمارا مقصد جو ہے وہ محبت سے ایک دوسرے کی برداشت کرنا ہونا چاہیے۔ جب ہم کوئی بھی بات چیت کرتے ہیں تو سب سے اہم پہلو جو ہے اس میں وہ محبت ہے۔ جب ہم اپنے پڑوسی کو اپنے برابر محبت رکھیں گے تو ہم اس کی بات بھی سنیں گے۔ لہٰذا ہم کوشش کریں کہ ہم تحمل، اطمینان کے ساتھ بات چیت کریں۔ 5ویں بات جو میں نے اس میں دیکھی وہ یہ تھی کہ وہ ہمیشہ کوشش کرتے رہتے ہیں۔ با اثر لوگ جو ہیں
وہ ہمیشہ کوشش کرتے رہتے ہیں، وہ پیچھے ہٹ نہیں جاتے۔ اگر ایک دفعہ ناکامی ہوئی ہے تو وہ پیچھے ہٹ نہیں جاتے کہ اب یہ تو کام مشکل ہے، یہ نہیں ہو سکتا ہے۔ نہیں، وہ اپنی جد و جہد کو جاری رکھتے ہیں۔ آج نہیں تو کل، کل نہیں تو پرسوں، کسی نہ کسی وقت تو کامیابی ضرور ہوگی نا۔ لہٰذا ہمیں ہمت نہیں ہارنی چاہیے۔ جب ہم اپنے کسی عزیز کے لیے دعا کرتے ہیں تو ہم 1 یا 2 دفعہ یا 10 دفعہ دعا کر کے چھوڑ نہ دیں، بلکہ انہیں دعا میں مسلسل یاد رکھیں۔ خاص طور پہ ہم جو والدین ہیں اپنے بچوں کے لیے مسلسل دعا کریں۔ ایوب نبی کے صحیفے میں ہم پڑھتے ہیں کہ ایوب روز اپنے بچوں کے لیے قربانی دیا کرتا تھا۔ اسی طرح ہمیں بھی اپنے بچوں کے لیے دعا کی قربانی خداوند کے حضور دینی ہے، تاکہ خداوند ہمارے بچوں پر رحم کرے، ہمارے عزیزوں پر رحم کرے۔ جس کے لیے بھی ہم دعا کرتے ہیں تو ہم مسلسل جاری رکھیں، اور جو بھی ہم کام کرتے ہیں خداوند کے لیے، جو بھی ہم کرنا چاہتے ہیں اس کو جاری رکھیں۔ شیطان ہمیشہ رکاوٹیں ڈالے گا، کوئی ایسا حربہ چلائے گا کہ ہم پس ہمت ہو جائیں۔ کوئی خاندانی مشکل آ جائے گی، بچوں کی مشکل آ جائے گی، مالی مشکل آ جائے گی، لیکن آپ نے اپنے قسم پر، اپنے عہد پر، اپنے خواب پر قائم رہنا ہے، اپنے مسیحی ایمان پر قائم رہنا ہے، تاکہ ہم خداوند میں آگے بڑھتے جائیں، روز بروز ہم خداوند کے ساتھ بڑھتے جائیں۔ ہمیں ہمت نہیں ہارنی، اور اس طرح لوگ ہمارے اس کاوش کو دیکھ کر جان سکیں گے کہ ہم مسیحی ہیں۔ چھٹی بات جو ہم اس میں دیکھتے ہیں وہ یہ تھی کہ دوسروں کا خیال رکھتے ہیں۔ با اثر لوگ جو ہیں وہ دوسروں کا خیال رکھتے ہیں، صرف خود غرض نہیں ہوتے۔ ان میں یہ ایک بہت اچھی خوبی ہے کہ وہ دوسروں کا خیال رکھتے ہیں۔ رومیوں 15واں باب اس کی پہلی اور دوسری آیت میں ہمیں پولس رسول نے یہی بات سکھائی ہے کہ باحیثیت مسیحی ہمیں بھی دوسروں کا خیال رکھنا چاہیے۔ یہاں یوں مرقوم ہے، غرض ہم زوراوروں کو چاہیے کہ ناتوانوں کی کمزوریوں کی رعایت کریں، نہ کہ اپنی خوشی کریں۔ یعنی کہ ہم جو ایمان میں مضبوط ہیں، ہم کمزور ایمان والوں کو ہم سنبھالیں۔ اگر ان سے کوئی خطا ہو جاتی ہے تو ان کو بڑے پیار کے ساتھ، ان کے تسلی کے ساتھ، اطمینان کے ساتھ ان کے ساتھ گفتگو کریں، ان کو کلام میں سے سمجھائیں کہ بھائی یہ بات ایسے نہیں، ایسے ہے، نہ کہ ان پر ہم انگلیاں اٹھائیں اور جی فلاں شخص نے تو ایسا کیا ہے۔ کمزوروں کی رعایت کریں، نہ کہ ہم اپنی خوشی کریں۔ ہم میں ہر شخص اپنے پڑوسی کو اس کی بہتری کے واسطے خوش کرے تاکہ اس کی ترقی ہو۔ یہ ہے دوسروں کا خیال رکھنا۔ جب ہم دوسروں کا خیال رکھیں گے تو ہم ان کی بہتری چاہیں گے، ہم ان کی ترقی چاہیں گے۔ اب ہم کلیسیا میں کسی شخص کو ہم دیکھتے ہیں کہ وہ اپنے ایمان میں اتنا مضبوط نہیں ہے، تو ہم اس کی مدد کریں، ہم اس کے لیے دعا کریں اور عملی طور پر جا کر اس کی رہنمائی کریں، تاکہ اس شخص کی ایمان میں ترقی ہو سکے۔ یہ صرف ہماری خوشی نہیں ہونی چاہیے، بلکہ ہم دوسروں کی خوشی کو بھی مد نظر رکھیں اور دوسروں کی بہتری کو ہم مد نظر رکھیں۔ یہ مسیحیت ہے۔ مسیح نے ہمیں یہی سکھایا ہے کہ دوسروں کے لیے ہم زندگی گزاریں، دوسروں کی مدد کریں، ضرورت مندوں کی ضرورتیں پوری کریں۔ ہم
जब ऐसा करेंगे तो मसीह खुदावंद जब अपनी बादशाहत में आएंगे तो वो कहेंगे कि आए मेरे बाप के मुबारक, आओ और मेरी बादशाहत में शामिल हो, क्योंकि तुमने, जब मैं नंगा था तो तुम्हें कपड़ा दिया, मैं भूखा था तो तुमने मुझे पानी पिलाया, मैं प्यासा था तुमने पानी पिलाया, मैं भूखा था तो तुमने मुझे खाना खिलाया। और रास्तबाज ये कहेंगे कि खुदावंद हमने कब ऐसे किया? तो मसीह खुदावंद फरमाएंगे कि जब तुमने किसी एक छोटे के साथ ऐसा किया, किसी ऐसे शख्स के साथ, जरूरतमंद शख्स के साथ ऐसा किया जिसको कपड़े की जरूरत थी, जिसको खाने की जरूरत थी, जिसको पीने की जरूरत थी, जिसकी किसी की हाजत को तुम महसूस किया और वो पूरा किया, तुमने वो मेरे साथ किया। लिहाजा हम दूसरों का ख्याल रखें, और जब हम ऐसा करेंगे तो हम खुदावंद की मर्जी को बचा लाएंगे। सातवीं और आखिरी बात, यूं तो बहुत और सी बात हो सकती हैं, लेकिन मैं यहीं कनात करूंगा। सातवीं बात जो है वो है मुनासिब गुफ्तगू। बाज़ औक़ात हम बात जब करते हैं तो हम बहुत लंबी चौड़ी बातें कर जाते हैं, और ऐसी बातें भी हो जाती हैं जिनका कोई मकसद नहीं होता। लिहाजा हमारी जो गुफ्तगू है बहैसियत मसीही, हमारी जो बातचीत है वो बामकसद होनी चाहिए। कलाम मुक़द्दस में इमसाल 18वां बाब 21वीं आयत में लिखा है, मौत और जिंदगी जुबान के काबू में है, और जो उसे दोस्त रखते हैं उसका फल खाते हैं। अब ये आपने जुबान अपनी किस तरह इस्तेमाल करनी है, क्योंकि मौत और जिंदगी आपके जुबान के कंट्रोल में है। आप जो बोलेंगे उसके हिसाब से आप जो है वो उसका फल काटेंगे। कुलसियों में पौलुस रसूल हमें बताते हैं 4वां बाब और उसकी 6वीं आयत, तुम्हारा कलाम हमेशा ऐसा पुरफजल और नमकीन हो कि तुम्हें हर शख्स को मुनासिब जवाब देना आ जाए। कितनी खूबसूरत बात है। और यहां लिखा है कि तुम्हारा कलाम हमेशा पुरफजल और नमकीन हो। मसीह यीशु जब भी गुफ्तगू किसी से करते तो उनके कलाम का ये पहलू था कि वो बड़े फजल के साथ बात करते, कंपैशन के साथ। जब हम किसी के साथ बड़ी कंपैशन के साथ बात करेंगे, पुरफजल तरीके से बात करेंगे, तो हमारी बात का बहुत असर होगा। और जैसा लिखा है कि हमारी बात, हमारा कलाम जो है वो नमकीन हो। मसीह यीशु ने हमें सिखाया कि तुम दुनिया के नमक हो। तो जब हम अपने कलाम से ये जाहिर करेंगे, कलाम का जायका हम जब दूसरों तक पहुंचाएंगे तो लोग उसे पसंद करेंगे। लिहाजा हमारी गुफ्तगू जो है वो मुनासिब गुफ्तगू होनी चाहिए, ताकि हमें हर शख्स को दुरुस्त जवाब देना आ जाए। लोग जब हमारे ईमान के बारे में पूछते हैं तो क्या हम लोगों को मुनासिब तरीके से हम जवाब दे सकते हैं? तहम्मुल के साथ हम जवाब दे सकते हैं, इत्मीनान के साथ, फरोतनी के साथ हम जवाब दे सकते हैं, और सबसे अहम बात कि हम मोहब्बत के साथ किसी के साथ गुफ्तगू कर सकते हैं। अजीज़ों, आए आज अपने आप को परखें और देखें कि हमारा जो कौल व फेल है, हमारी ज़िंदगी का जो मकसद है, हमारी ज़िंदगी से क्या मसीह ज़ाहिर होता है? क्या वो रोशनी जिसका जिक्र मसीह यीशु ने किया कि तुम दुनिया के नूर हो, वो रोशनी हम में नज़र आती है दूसरों को? क्या हम उस चिराग की मानद हैं जो पहाड़ पर हो और उससे रोशनी मिले सबको, या हम अपनी रोशनी को छुपा देते हैं अपने घिनौने कामों से?
खुदावंद हमारी मदद फरमाए ताकि हम हमेशा सच्चे दिल के साथ, तहम्मुल, इत्मीनान के साथ, प्यार के साथ अपनी ज़िंदगी को बाअसर तरीके से मसीह के लिए गुजार सकें। खुदावंद आपके साथ हो। आमीन। आए अपने सरों को झुकाएं और दुआ करें। खुदावंद तेरा हम शुक्र करते हैं एक बार फिर कि खुदावंद हमने ये कलाम सुना। खुदावंद हमारी ज़िंदगियों को बदल, हमें बाअसर मसीही बना। हमारे कौल व फ़ेल में खुदावंद तो ही तो नज़र आए और हम उस चिराग की मानिंद हों जो जलाकर पहाड़ पर रखा जाता है और उससे सब रोशनी पाते हैं। खुदावंद हम अपनी ज़िंदगियों में तुझे मुकद्दम रखें, हमारी गुफ्तगू मुनासिब हो और खुदावंद लोग हमें पहचान सकें, हमारे अमली ज़िंदगी से पहचान सकें कि हम मसीही हैं। खुदावंद ये सब बरकत तेरे बेटे के पाक और जलाली नाम से मांगते हैं। आमीन। खुदावंद यसु मसीह का फजल, खुदा की मोहब्बत और पाक रूह की शराकत और रफ़ाकत आप सब के साथ और तमाम मसीहों के साथ होती रहे। आमीन।